بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، تیرے پہ یوٹیوب چینل سامنے بادشاہ بوسو ستا رہے ہیں تھوڑے کنے روٹر ویٹ لا تھے بشیر کمپنی دا بیتالی پھالا ایرے کنے روٹر ویٹ دی مکمل کنسین کٹ رہی ہیں نمیں لگے پن بلکو صاف ستا روٹر ویٹ لا تھے ایرے کنے روٹر ویٹ دی مکمل دا کنسین کھنے پہ تھے کوئی ٹوچٹا گا کنی بے داغ روٹر ویٹ لا تھے بشیر کمپنی دا بشیر فیصل آباد روٹ ویٹ مکمل تو وزٹ کریں کوئی ایک ٹوچ ٹاک بھی کہیں لگا ہوا بالکل صاف ستھرا اپنے جنن کلر والا تھے یہ دیکھنا روٹ ویٹ مکمل کنیکشن کو وزٹ کرنا پہ تھے بالکل صاف ستھرا روٹ ویٹ ادھر تک مکمل وزٹ کرنا پہ تھے دیکھنا پٹا بھی چیک کرنا کوئی ٹوچ ٹاک کہیں بالکل صاف ستھرا روٹ ویٹ لا تھے بشیر کمپنی یہ دیکھنا پٹے دے مکمل کنیکشن اپنے جنن کلر والا تھے بالکل صاف ستھرا روٹ ویٹر ایک دیکھنا روٹ ویٹر کنیکشن سارے چینل کو لائک سبسکرائب لازمی کر دیتا گیا ہونا ویڈیو تک بہت آسانی مل سکیں.